बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक़ीदे रुजत के कुछ हक़ाइक़ मैं बयान करने जा रहा हूँ। अक़ीदे रुजत है क्या? देखिए, एक अक़ीदा है कुर्ब क़यामत का, और वो है ख़ुरूज सरकार साहिब ज़मां, और दूसरा अक़ीदा अक़ीदे रुजत है। ये अक़ीदा दरअसल है क्या? सुन लीजिए कि हज़रत हुज्जत दुर्रा के ज़हूर और ख़ुरूज के बाद मासूमीन अलैहिस्सलाम फिर से दुनिया में तशरीफ़ लाएंगे, बल्कि हर तबके से बेहतरीन, खालिस किरदार और बदतरीन महज बदकार क़यामत से कबल ज़िंदा किए जाएंगे। दो इंतहाओं के लोग ज़िंदा किए जाएंगे, एक जो बेहतरीन और खालिस नेक किरदार होंगे, और उनके अपोजिट पैरेलल लाइन में वो ज़िंदा किए जाएंगे जो इंतहाई बदकार होंगे, ताकि खुदा और रसूल और अहले बैत मोहम्मद के सच्चे दोस्त और पक्के दुश्मन दोनों अपने अज़ाब और सवाब आखिरत से पहले अपने अमाल का कुछ नतीजा दुनिया में देख लें। इसी वापसी और दुनिया में आने का नाम रुजत है, जिन पर ईमान लाना ज़रूरियात दीन में से अवलीन है। 3 रोज़ अयाम खुदा हैं, एक योम क़याम कायम अलैहिस्सलाम, दूसरा रुजत और तीसरा योम क़यामत। इन सब की तह दिल से तस्दीक और ज़बान से इकरार मोमिन के लिए लाजिम है। योम क़यामत के बारे में भी आप जानते हैं, योम ख़ुरूज हज़रत कायम आले मोहम्मद के बारे में भी आप जानते हैं, और अब मैं ज़िक्र कर रहा हूँ उस दिन का कि जब रुजत कायम होगी। योम रुजत क्या है? ये योम रुजत क़यामत से पहले है, और इसका तह दिल से तस्दीक करना और ज़बान से इकरार करना हर मोमिन के लिए लाजिम है। ज़ियारत मासूमीन में जिसको मोमिन अमूमन पढ़ा करते थे, उसी की शहादत के मुतल्लिक़ ये अल्फाज हैं: अशहदु अल्ला मलाइकतहु अंबियाहु व रसूलुहु निबिकुम सुम्मा बिया आबिकुम मोकिन। यानी खुदा को और उसके मलाइका को और उसके अंबिया और उसके रसूलों को गवाह करता हूँ कि आप सब हजरात पर मेरा ईमान है, और मैं रुजत का यकीन रखता हूँ। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम सैयद शुहदा सल्लल्लाहु अलैहि की रुजत मुतवातिर है। सैयद आलम और दीगर रहबा अलैहिस्सलाम की तशरीफ़ आवरी भी रवायत सही से है। इस ज़माने में यही हजरात जो हैं वो रोए ज़मीन के मालिक होंगे, हाकिम होंगे। अगर सब हजरात बेयक वक्त जमा हो जाएं तो एक बुजुर्गवार की हुकूमत सबकी हुकूमत होगी। नमाज में जिसको आगे बढ़ाएंगे वही मुकद्दम होगा। अलबत्ता रसूल खुदा और अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम से मुकद्दम और कोई नहीं है। खैर, ज़माने रुजत में वापस आने वालों की थोड़ी सी तादाद होगी, जो क़यामत सुगरा है, लेकिन क़यामत कुबरा में सारा आलम ज़िंदा किया जाएगा। आलमीन ज़िंदा किए जाएंगे, कोई बाकी नहीं रहेगा। रुजत में सब मज़लूमीन और ज़ालिमीन, मक़तूलीन और कातिलीन वापस आएंगे। जिसने जैसा जुल्म किया है वैसे ही बदला लिया जाएगा। अज़ाब आखिरत इसके सिवा है। मुमिनीन की रौलतें होंगी, जिसके बाद क़यामत के दिन उठाए जाएंगे और दुश्मनाने दीन अज़ाब में मुब्तला होंगे। फिर इनकी रोज़े क़यामत पेशी होगी। ज़माने रुजत में हज़ार मलाइका और जिन, जिनका लश्कर तमाम शयातीन की जमात के साथ होगा। इब्लीस भी अपने साथियों के साथ आएगा। इन शैतानों से ऐसा मार्का जदाल क़ताल होगा जो रोज़े खलकत से कभी पेश ना आया, और नतीजतन इब्लीस का लश्कर और ताबईन हलाक हो जाएंगे। सबसे अव्वल जनाब सैयद शुहदा की रुजत होगी। जुमला शुहदाए करबला के साथ होंगे। ये 12,000 मोमिनीन की जमात हमरा होगी। कातिलाने सैयद शुहदा सब के सब जिंदा किए जाएंगे। 12वें सरकार हज़रत इमाम ज़माना हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम अपने जद बुजुर्गवार और इनकी अमानो इंसार के खून का इंतकाम अपने हाथों से कत्ल करके लेंगे। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाएंगे और हज़रत की सब औलाद जमा होगी। इसके बाद जनाब रसूल खुदा, शहदा, महाजरीन और अंसार ज़हूर फरमाएंगे, और वो लोग जमा किए जाएंगे जो हज़रत की अहकाम व हदायत से रूह गर्दानी किया करते थे। इस तरह सैयद आलम और बाकी
آئمہ طاہرین کی واپسی ہوگی، ان حضرات پہ ظلم کرنے والے بھی واپس آئیں گے، یہ حضرات اپنی اپنی مصیبتیں بارگاہ رسالت میں بیان کریں گے۔ ان حضرات کی تشریف آوری کا منظر بڑا ہی قیامت خیز ہے۔ امیر المومنین علیہ السلام امام حسن علیہ السلام، ان کی شکایات کے بعد جب سید الشہداء اپنے مصائب بیان کریں گے، جس میں نانا اپنے نواسے کو گلے لگا کر اس طرح روئیں گے کہ تمام اہل زمین و آسمان میں کوہرام برپا ہو جائے گا۔ عالم کا یہ گریہ ایسا دردناک ہوگا کہ زمین متزلزل ہو جائے گی۔ جب 12ویں سرکار دنیا سے تشریف لے جائیں گے تو روایات میں ہے کہ سید الشہداء ہی سرکار کے تمام فرائض پورے کریں گے۔ سید الشہداء کی مملکت اتنے بڑے زمانے تک رہے گی، اتنی طویل عمر تک رہے گی کہ حضرت کے ابرو مبارک آنکھوں پر آ جائیں گے۔ اسی طرح امیر المومنین علیہ السلام کی وہ طویل مدت تک تمام حکومت، جب تمام انبیاء و مرسلین آئیں گے تو دشمنان دین کے قتل میں امیر المومنین علیہ السلام کے ساتھ شریک ہوں گے۔ رجت کے زمانے میں کسی نہ کسی حجت خدا کا وجود اور خدا والوں کی حکومت، مخلوق کی ہدایت کا سلسلہ قیامت کبریٰ تک ہوگا، اور اس وقت میں ذکر کر رہا ہوں قیامت صغریٰ کا، جو بظاہر سینکڑوں برس کا زمانہ ہے، لیکن اصل حقیقت، اصل زمانہ، اصل مدت میرا رب ہی بہتر جانتا ہے۔ رجت کے متعلق تقریباً 200 حدیثیں ہیں، جبکہ ایک جگہ میں نے پڑھا کہ 250 سے بھی زیادہ احادیث ہیں، اور ان علماء نے اپنی کتابوں میں یہ سب نقل فرمایا ہے، اور تمام آثار اور انصار میں اس مسئلے کا چرچا بھی رہا، مذاکرات بھی رہے، مباحثات بھی۔ قرآن نے بتا دیا کہ یوم رجت اور ہے اور قیامت اور ہے، ان دونوں کو آپس میں ہم ملا نہیں سکتے۔ آپ نے قرآن میں پڑھا ہوگا کہ یوم رجت اور یوم قیامت میں فرق کیا ہے۔ 14ویں پارے کے 3 رکوع اور 23ویں پارے کے 14ویں رکوع میں یہ آیات ہیں: قَالَ رَبِّ فَانصِرْنِی إِلَىٰ یَوْمِ یُبْعَثُونَ قَالَ فَإِنَّکَ مِنَ الْمُنظَرِینَ إِلَىٰ یَوْمِ الْوَقْتِ الْمَعْلُومِ۔ اس نے کہا، اے پروردگار، مجھے اس دن کی مہلت عطا فرما جس دن سب لوگ اٹھائے جائیں گے۔ خداوند عالم نے فرمایا، تمہیں مقررہ وقت تک کی مہلت دیتا ہوں۔ ان آیتوں سے یہ صاف واضح ہے کہ خداوند عالم نے جب ابلیس کو حکم دیا تھا کہ جنت سے نکل جا، تو مردود ہے اور تجھ پر روز جزا تک لعنت ہوتی رہے گی، تو اس نے یوم قیامت کے لیے خدا سے مہلت چاہی، مگر اس کی یہ درخواست منظور نہیں ہوئی ہے۔ روز قیامت تک کی مہلت نہیں بلکہ یوم وقت المعلوم تک کی مہلت دی گئی ہے، اور یہی یوم رجت ہے۔ اگر قیامت کے دن تک کی مہلت ہوتی تو صرف اتنا ارشاد الہی کافی تھا، اچھا منظور ہے، بلکہ ایسا نہیں ہوا، بلکہ اس کی درخواست پر یہ حکم ہوا کہ تمہیں بس معین وقت تک کی مہلت دی جاتی ہے جو قیامت کے علاوہ ہے۔ اسی کو احادیث میں یوم رجت سے تعبیر کیا گیا ہے۔ یوم رجت میں انشاءاللہ آگے بھی گفتگو کریں گے، لیکن ابھی یوم رجت میں ایک حدیث جو میں نے پڑھی کہ سید الشہداء علیہ السلام کی رجت ایک طویل زمانے تک ہوگی۔ نواب کربلا دنیا میں دوبارہ پلٹ کر تشریف لائیں گے اور ادان حکومت سنبھالیں گے۔ میں نے متواتر احادیث میں اس کا اشارہ پڑھا ہے کہ سرکار امام حسین علیہ السلام کی رجت ہندوستان پہ ہوگی، بر صغیر پہ ہوگی۔ برصغیر اور ہندوستان سے مراد پاکستان اور ہندوستان کا علاقہ، بنگلہ دیش اور نیپال، یہ بر صغیر کا جتنا بھی ٹکڑا ہے، یہاں پہ رجت کے زمانے میں سرکار کی حکومت ہوگی۔ میں متواتر احادیث کا حوالہ بھی آپ کو دوں گا، اور میں نے پڑھا بھی کہ جہاں پر لکھا تھا امام علیہ السلام کے بارے میں کہ سرکار رسالت معاف فرمائیں گے، اے میرے بیٹے حسین، ہندوستان کی جانب پلٹ جائیے، کیونکہ وہاں کے لوگوں نے بن دیکھے آپ سے انتہائی عشق کیا ہے، اور وہ اس چیز کے حقدار ہیں کہ آپ کی عنان حکومت میں زندہ کیے جائیں، اور وہ آپ کو تخت حکومت پر دیکھیں۔ بس یہیں پہ دل عجیب سا سوچ رہا ہے کہ وہ زمانہ کیسا ہوگا جب میرے سرکار تخت پہ ہوں گے، حکومت پہ ہوں گے، اور رعیت کون ہوگی؟ یہ برصغیر کے لوگ، جنہوں نے پوری دنیا میں سب سے زیادہ امام سے محبت کی ہے، جنہوں نے سب سے زیادہ سرکار کے مصائب میں، سرکار کی مصیبتوں کے ذکر میں اپنے آنسوؤں کی ہدیے پیش کیے ہیں۔